عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کی ہے، وہ کہتی ہیں لا نظر فی معصیہ وکفارتہ کفارۃ یمین۔ ابو داؤد ترمذی کی روایت ہے، کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ نافرمانی اور گناہ کے معاملات میں نظر نہیں ماننی چاہیے، اور اگر کوئی مان لے، گناہ کی نظر کر لے، گناہ کی منت مان لے، تو اس کا کفارہ ویسا ہی ہے جیسے کسی قسم کے توڑنے پر کفارہ دیا جاتا ہے، قسم کا کفارہ اس کا کفارہ ہے۔ ایک اور روایت پیش کی ہے جس کو بیہقی وغیرہ نے ذکر کیا ہے، عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے فرمایا کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ النظر نظران فما کان للہ فکفارته الوفاء، کہ نظر دو قسم کی ہوتی ہے، منتیں دو قسم کی ہوتی ہیں، ایک وہ منت جو اللہ کے لیے ہو، اللہ کی اطاعت میں ہو، تو اس کا کفارہ یہ ہے کہ اس کو مکمل کیا جائے، اس پر عمل کیا جائے، اس کو پورا کیا جائے۔ وما کان للشیطان فلا وفاء فیہ وعلیہ کفارۃ الیمین، اور جو نظر شیطان کے لیے مانی جاتی ہے، یعنی نافرمانی کی نظر ہو، اللہ کو ناراض کرنے والی نظر ہو، تو کہتے ہیں کہ ایسی نظریں کبھی پوری نہیں کی جاتی کہ بندہ یہ کہے کہ میں نے نظر مان لی ہے، میں نے منت مان لی ہے، مجھے کرنا ہی چاہیے، ایسی بات نہیں ہے، ایسی نظریں پوری نہیں کی جاتی۔ وعلیہ کفارۃ یمین، اس پر قسم کا کفارہ ہے، قسم توڑنے کا جو کفارہ دیا جاتا ہے، وہ کفارہ وہ بندہ اس نظر کے جو گناہ کے مسئلے میں اس نے منت مانی تھی، اس کو نہ کر کے اس کو وہ کفارہ دینا چاہیے۔ اگر کوئی گناہ کی نظر مان لے تو اس کو کیا کرنا چاہیے؟ تو احادیث سے جو ملتا ہے، حضرت عائشہ کی جو حدیث ہے، عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ کی جو حدیث ہے، وہ تو یہ کہتی ہے کہ اگر کوئی گناہ کی نافرمانی کی نظر مان لے تو وہ نظر تو پورا نہیں کرے گا، لیکن چونکہ اسے نظر مانی تھی، اس کے کفارے میں قسم کا جو کفارہ ہے وہ کفارہ ادا کر دے گا، قسم کا جو کفارہ ہے وہ کفارہ ادا کرے گا۔ وہ کفارہ کیا ہے؟ جیسے حدیث قرآن کی آیت ہے، کفارتہ اطعام عشرۃ مساکین من اوس ما تطعمون اہلیکم او کسوتہم او تحریر رقبہ، یعنی 10 مسکینوں کو پیٹ بھر ایک وقت کھانا کھلا دیں گے، یا ان کو جیسی طاقت ہے اس حساب سے ایک ایک ڈریس ان کو پہنا دیں گے، ایک جوڑ کپڑے دے دیں گے، اور اگر اس کی طاقت نہ ہو تو کیا کریں گے، غلام کو آزاد کریں گے۔ ان تینوں کی طاقت نہ ہو تو کیا کریں، 3 دن کے روزے رکھ لیں، فصیام و ثلاثت ایام، 3 دن کے روزے رکھ لیں۔ تو جو آدمی کوئی گناہ کی نظر مانا ہو تو نظر تو پوری نہیں کرے گا، لیکن وہ کیا کرے گا، 3 دن کے روزے رکھ لے، پہلے وہ 10 مسکینوں کو کھانا کھلائے، طاقت نہ ہو تو اس صورت میں ان کو کپڑا پہنائے، طاقت نہ ہو تو ابھی غلام کی آزادی کا موقع تو نہیں ہے، وہ کیا کرے گا، 3 دن کے روزے رکھ لے گا، تو کفارہ ادا کر دے۔ بعض علماء کہتے ہیں کفارے کی کوئی حدیث ثابت نہیں ہے، بس اتنا ہے کہ وہ اگر گناہ کی نظر کیا ہو تو گناہ نہ کرے، چھوڑ دے، بس توبہ استغفار کر لے، کافی ہے۔ لیکن زیادہ صحیح قول یہ ہے کہ وہ آدمی گناہ تو نہیں کرے گا، لیکن ساتھ میں چونکہ اللہ کے نام پر وہ ایک نظر مان چکا ہے، تو اس کے نتیجے میں نافرمانی کی چونکہ نظر تھی، پورا نہیں کر سکتا، وہ گناہ کے کام کی نظر تھی، نہیں کر سکتا، تو وہ کیا کرے گا، 3 دن کے روزے جو آخری درجہ ہے، اگر 10 مسکین کو کھانا کھلانے کی طاقت ہو تو وہ کر دے، ان کو ایک جوڑ کپڑے دے دے، اگر وہ نہ ہو تو 3 دن کے روزے رکھ لے، یہ نظر اس پر واجب ہے، اس کو اسے ادا کر دینا چاہیے، اور یہی زیادہ بہتر ہے۔ ابن عباس رضی اللہ عنہ سے ایک روایت ہے کہ ایک عورت ان کے پاس آ کر کہنے لگی کہ میں نے اپنے بیٹے کو ذبح کرنے کی نظر مان لی ہے، میں نے اپنے بیٹے کو ذبح کرنے کی نظر مان لی ہے، تو آپ نے کہا کہ ایسے مت کرو، اپنی نظر کا کفارہ دو۔ تو ابن عباس کے پاس ایک اور کوئی آدمی بیٹھے ہوئے تھے، انہوں نے کہا کہ اس میں کفارہ کیوں دیں گے، اس میں کفارہ کیوں دیں گے؟ تو ابن عباس رضی اللہ عنہما نے کہا کہ والذین یظاہرون من نسائہم، یعنی جو کوئی مرد اپنی بیوی سے ظہار کر لے، یعنی پچھلے زمانے میں ایک طریقہ تھا، وہ لوگ جب کچھ مسئلہ ہو جاتا تو اپنی بیوی سے کہتے ہیں کہ جس طریقے سے میری ماں کی پیٹھ دیکھنا مجھ پر حرام ہے، ویسے تم مجھ پر حرام ہو۔ جیسے کوئی ماں کی پیٹھ ننگی پیٹھ دیکھ نہیں سکتا، حرام ہے ماں کی پیٹھ دیکھنا، تو جیسے ماں کی پیٹھ مجھ پر حرام ہے، ویسے تم مجھ پر حرام ہو، اسے زہار کہتے تھے، اور زہار ناجائز ہے شریعت میں،
زہار ناجائز ہے شریعت میں، زہار کرنا جائز نہیں ہے، اللہ نے اس کو منکرم من القول و زورا کہا کہ غلط بات ہے، جھوٹ بات ہے، گندی بات ہے کہ اپنی بیوی کو اپنی ماں کی پیٹھ سے تشبیہ دو، طلاق دینا ہے طلاق دو، خلا لینا ہے خلا لے، یا دوسرے معاملات ہوں، سبق سکھانا ہو، اسے سمجھانا ہو، اسے ڈانٹنا ہو، یا کر لیں، ماں کی پیٹھ کیوں کہے گا؟ زہار سے اللہ کے نبی اللہ تعالیٰ نے منع کیا، اگر کوئی زہار کر لے تو اسے کفارہ دینا چاہیے، اسے کفارہ دینا چاہیے، زہار گناہ ہے، اس کا کفارہ اللہ نے جیسے رکھا ویسے گناہ یہ بھی ہے کہ کوئی بندہ گناہ کی نظر مان لے، نافرمانی کی نظر مان لے، اللہ کی نافرمانی کی نظر مان لے تو اس کا بھی کفارہ ہے، اس کا بھی کفارہ ہے۔ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے اس نظر پر، اس نظر کو قیاس کیا اس زہار پر، قیاس کرتے ہوئے کہا کہ اگر کوئی نافرمانی کی نظر مانتا ہے تو اسے نظر تو پوری کسی صورت نہیں کرنی ہے، لیکن وہ کیا کرے گا، وہ آدمی اس کے بدلے میں کفارہ ادا کر دے۔